बच्चों से खेल रहे थे, अबू बकर रज़ी अल्लाह ने उठाया, कंधों पे बिठाया, कसम उठाई, बियाबी मेरे वालिदैन तेरे ऊपर कुर्बान हो जाए, और कहा शबीहुम बिन नबी, अली रज़ी अल्लाह अन्हु मैं कसम उठा के कहता हूं मेरे माँ बाप हसन पे कुर्बान हो जाए, हसन तो अपने पैगंबर से मुशाबत रखता है। अली गुस्सा ना करना, इसका चेहरा, इसकी चाल डाल और इसके आवाज तेज से बढ़कर पैगंबर से ज्यादा मुशाबत रखते। अल्लाह ताला की खास रहमत और तौफीक से इस्लामी साल का आगाज़ हो चुका है। इस्लामी साल मुहर्रमुल हराम से शुरू होता है और 1445 हिजरी का आगाज़ हुआ जाता है। हिजरी ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस साल मक्कातुल मुकरमा से मदीनातुल मुनव्वरा की तरफ हिजरत की, वहाँ से हिजरी का सन शुमार होता है। अब 1445 हिजरी का आगाज़ है। गोया के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत किए हुए 1444 साल गुजर चुके हैं और आपको इस दुनिया से गए हुए 1435 साल इस दुनिया से गए हो चुके हैं। इस हिजरी का आगाज़, ये तारीख, ये सन सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ईजाद है। उन्होंने इसका आगाज़ किया। इस महीने के आगाज़ में दो तरह के मामलात हमारे मुआशरे में नजर आते हैं। बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की गलतियां, उनके बारे में तरह तरह के अल्फाज और उनकी तौहीन के कलिमात कहते हुए नजर आते हैं, और फिर उनके मुकाबले में कुछ लोग सहाबा की तारीफ, तौसीफ और उनका मुकाम बयान करते हुए नजर आते हैं। तो मैंने मुनासिब समझा कि इन दो जुमुआत में दो अजीम हस्तियों का जिक्र किया जाए। एक सैयदना हसन रजी अल्लाह अन्हु और दूसरी सैयदना हुसैन रजी अल्लाह अन्हु। अब अगर गौर करेंगे तो इस महीने में आपको बहुत ज्यादा सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का तज़किरा होता नजर आएगा, और हम करते भी हैं, करना भी चाहिए। लेकिन सोचने की बात यह है कि चले इस महीने में तो सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत हुई है, इस महीने में उनका जिक्र हो गया, तो बाकी 11 महीनों में हजरत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र क्यों नहीं होता? आप जब भी नारा सुनेंगे लब्बैक या हुसैन का नारा सुनेंगे, हसन रजी अल्लाह का जिक्र क्यों नहीं? और जब भी आप नाम सुनेंगे मोहम्मद हुसैन, अबू बकर हुसैन, गुलाम हुसैन, जाहिद हुसैन, शाहिद हुसैन, ये सबके नाम के साथ हुसैन नजर आएगा, हसन रजी अल्लाह नजर क्यों नहीं आएंगे? बहुत कम नजर आएगा आपको। हम तो इस बात के कायल हैं कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, इसके अलावा किसी के लिए नहीं लब्बैक। लेकिन आखिर क्या वजह है कि जन्नत के शहजादे तो दो हैं लेकिन तज़किरा एक का, जन्नत के फूल तो दो है लेकिन तज़किरा एक का क्यों? बड़े हसन रज़ी अल्लाह अन्हु है तो छोटे का तज़किरा क्यों, बड़े का तज़किरा क्यों नहीं? तो मैं चाहता हूं कि हम पहले बड़े भाई का जिक्र करें और बाद में छोटे भाई का जिक्र करें। उनके बारे में जो सही अहादीस है, जो फदाइल, मनाकिब और शान है, उसका भी जिक्र किया जाए, और जो झूठी बातें मारूफ हैं उसका भी जिक्र किया जाए। तो मैं बड़े इख्तिसार के साथ आप अहबाब के सामने सैयदना हसन रज़ी अल्लाह की थोड़ी सी फजीलत, शान और उनके मुकाम को बयान करना चाहता हूं। सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु 3 हिजरी में पैदा हुए। बदर की बाद, बदर की जंग में अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बहादुरी के बड़े जोहर दिखाए, उस जंग में फतह हुई। उसके बाद अली रजी अल्लाह का निकाह सैयदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह अन्हा से हुआ। उसके 1 साल बाद उनके घर में अल्लाह ताला ने सैयदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह अन्हा और सैयदना अली रजी अल्लाह के घर में एक बेटा दिया। जब वो पैदा हुए तो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके घर में, और यहाँ इस हदीस में 3 बातों को जरा गौर से समझिएगा। आपने फरमाया अरूनी इब्नी, मुझे मेरा बेटा दिखाओ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इनको क्या कहा? अपना बेटा कहा, अपना बेटा कहा, अरूनी इब्नी, मेरा बेटा मुझे दिखाओ। सहाबा ने, हजरत अली रज़ी ने दिखाया। आपने फरमाया माज़ा सम्मैतुमूहु, इसका नाम तुमने क्या रखा है? उन्होंने कहा सम्मैनाहु हर्बन, हमने इसका नाम हर्ब रखा है। हर्ब का नाम होता है जंग। अली रजी अल्लाह अन्हु बहादुर थे, जंगजू थे, शुजा थे, तो बहादुर को फिर अरब का ये कल्चर भी था, बहादुरी पसंद आया तो उन्होंने अपने बेटे का नाम ही जंग रख दिया, हर्ब, कि ये बड़ा होकर बहादुर बनेगा।
لیکن میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو رحمت للعالمین تھے. آپ نے فرمایا لا نہیں, اس کا نام جنگ نہیں, بل ہوا حسن, میں اس کا نام حسن رکھتا ہوں رضی اللہ عنہ. یعنی پیغمبر علیہ السلام نے خود ان کا نام رکھا, اور یہ حسن رضی اللہ کے لیے بہت شرف کی بات ہے کہ ان کا نام کس نے رکھا؟ پیغمبر علیہ السلام نے, اور حضور نے ان کو اپنا بیٹا قرار دیا. پیغمبر علیہ السلام نے پھر خود ان کا عقیقہ کیا. عقیقے کی اصل ذمہ داری تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی تھی, لیکن ان کا عقیقہ کس نے کیا؟ میرے پیغمبر علیہ السلام نے, کیونکہ آپ اس کو اپنا بیٹا سمجھتے تھے. میرے نبی علیہ السلام نے ان کا نام رکھا, میرے پیغمبر علیہ السلام ان سے محبت رکھتے. اب ان کی اخلاقیات, ان کا مقام اور ان کی جسمانی مشابہت بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. میرے پیغمبر علیہ السلام کے بارے میں انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, لم یکن احد اشبہ بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم من الحسن ابن علی. کہتے ہیں انس, میں نے 1,00,000 سے زیادہ صحابہ کو دیکھا, لیکن اللہ کی قسم میں نے زندگی میں پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ سب سے زیادہ مشابہت اگر کسی کی دیکھی ہے تو وہ حسن ابن علی رضی اللہ عنہ کی دیکھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا چہرہ, آپ جیسا اخلاق, آپ جیسا کردار, آپ جیسی صفات, آپ جیسی چال, آپ جیسا اٹھنا بیٹھنا, اگر میں نے کسی کا سب سے زیادہ پیغمبر کے ساتھ مشابہت والا دیکھا ہے تو وہ حسن بن علی رضی اللہ عنہ کو دیکھا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, آج بعض لوگوں کے درمیان میں یہ بات معروف ہے کہ نعوذ باللہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ خلافت کا حق کھا گئے, یا ان کا مال کھا گئے, یا باغ فضل کھا گئے. یہ کہانیاں جھوٹی ہیں, لیکن صحیح حدیث سنانے لگا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھائی اپنے دور خلافت, اور پیچھے نماز پڑھی سیدنا علی رضی اللہ عنہ اور باقی صحابہ. نماز پڑھ کے جب آپ مسجد سے نکلے تو حسن ابن علی رضی اللہ عنہ کی اس وقت عمر کتنی ہوگی ذرا اندازہ لگائیں. 3 ہجری میں پیدا ہوئے, حضور 11 ہجری کے آغاز میں اس دنیا سے رخصت ہوئے, تو 11 سے 3 نکالے تو 9 سال بعد ابو بکر رضی 2 سال خلیفہ رہے, تو گویا کہ 10-11 سال کی عمر خلافت ابو بکر صدیق میں ان کی عمر تھی. اور 10-11 سال کا بچہ کوئی زیادہ چھوٹا بچہ نہیں ہوتا, زیادہ چھوٹا نہیں ہوتا. 10-11 سال ایک عمر ہے. جب آپ نماز پڑھا کر باہر نکلے, حضرت حسن رضی اللہ عنہ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ان کو اٹھایا اور اپنے کندھوں پہ سوار کیا اور کہا بیابی شبیہم بالنبی صلی اللہ علیہ وسلم لیس شبیہم بالنبی علی وعلی یذهب. ابو بکر رضی اللہ عنہ امام تھے, علی رضی اللہ عنہ مقتدی تھے, مسجد نبوی تھی, نماز پڑھا کر باہر نکلے, شہزادے بچوں سے کھیل رہے تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ اٹھایا, کندھوں پہ بٹھایا, قسم اٹھائی بیابی میرے والدین تیرے اوپر قربان ہو جائے, اور کہا شبیہم بالنبی, اے علی رضی اللہ عنہ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں میرے بابا حسن پہ قربان ہو جائے. حسن تو اپنے پیغمبر سے مشابہت رکھتا ہے, علی غصہ نہ کرنا, اس کا چہرہ, اس کی چال ڈال اور اس کے آواز اس سے بڑھ کر پیغمبر سے زیادہ مشابہت کرتے ہیں. اور علی رضی اللہ عنہ یہ سن کر مسکرا رہے تھے, غصہ نہیں کر رہے. یہاں سے 3 باتیں سمجھ ہے. پہلی بات, ابو بکر رضی اللہ عنہ کو خانوادہ رسول سے بے پناہ محبت تھی. علی رضی اللہ عنہ ابو بکر کا آپس میں پیار تھا. ابو بکر رضی اللہ عنہ نبی کے نواسوں سے پیار کرتے تھے. آج کوئی بھی اپنے دشمن کے بیٹے کو اپنے کندھوں پہ نہیں اٹھاتا, جو کندھوں پہ اٹھا رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے بیٹوں جیسا یا اس سے بڑھ کر اسے پیار کر رہا ہے. اور فرمایا کہ ان کی مشابہت کس کے ساتھ ہے؟ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہے. علی بیٹا تیرا ہے, لیکن چہرہ, خوبصورتی, سارے معاملے تمہارے جیسے نہیں, میرے پیغمبر جیسے ہیں. اور علی رضی اللہ عنہ یہ سن کر غصہ نہیں کیا, بلکہ وہ یہ کلمات سن کے مسکرا رہے تھے, خوش ہو رہے تھے کہ ہاں یہ بھی ہمارے لیے عظمت ہے کہ میرا بیٹا پیغمبر جیسا ہو جائے, پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ مل جائے, یہ ہمارے لیے مقام ہے. تیسری حدیث, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں کہ میں نے ما رأیت حسنا قط الا فاضت عینائی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے میں نے جب بھی حسن ابن علی رضی اللہ عنہ کو دیکھا نا تو میری آنکھوں سے بے ساختہ آنسو بہ پڑتے. مجھے ان کو دیکھ کر نا رونا ہی آ جاتا تھا. رونا محبت کی وجہ سے, ان کے عظمت اور ان کے بلند مقام کو دیکھ کر خوشی کی وجہ سے میری آنکھیں بہ پڑتی. اے حسن تیری عظمت پہ قربان رضی اللہ تعالی. کیوں؟ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کا واقعہ سناتے ہیں. کہتے ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے جلدی سے آئے اور آ کر میرے ہاتھ کو پکڑا, بات کوئی نہیں کی, اور مجھے لے کر بازار میں چلے, گلیوں میں گھومے, بازار تک پہنچ گئے. جیسے آپ کسی کو تلاش کر رہے ہیں, کبھی ادھر دیکھ رہے ہیں, کبھی ادھر, لیکن کہا کچھ نہیں. کرتے کرتے جب کچھ نہ ملا تو آپ واپس آ گئے.
آ کر آپ مسجد میں بیٹھے اور آپ نے ذرا بلند آواز سے کہا اینا لوکاؤ اینا لوکاؤ، وہ چھوٹا بچہ کہاں ہے، چھوٹا کہاں ہے؟ اس وقت حسن رضی چھوٹے تھے۔ مسجد کے ساتھ امی فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کا گھر بھی، جو آج کل پیغمبر علیہ السلام کے روضۃ من ریاض الجنہ جہاں آپ کی قبر مبارک ہے، اس کے اندر وہ جو لمبا سا آپ کا قبر والا کمرہ بنایا گیا ہے، اس کے اندر ان کا گھر بھی آج موجود ہے، تو مسجد کے ساتھ تھا۔ تو آپ نے آواز دی تو حسن رضی اللہ عنہ گھر سے دوڑے ہوئے آئے۔ میرے پیغمبر علیہ السلام نے ان کو اپنی گود میں بٹھایا اور آپ علیہ السلام نے ان کا بوسہ لیا، ان کے ہونٹ کھولے اور ان کی زبان کو میرے پیغمبر علیہ السلام نے چوسا، اور پھر آپ نے اپنی زبان ان کے منہ مبارک میں ڈالی، اور پیغمبر علیہ السلام نے وہاں پھر 3 باتیں کی، 1 خبر اور 2 سوال۔ فرمایا اللہم انی احبہ، اے میرے خدایا تو دیکھ لے میں اس کے ساتھ محبت کرتا ہوں، مجھے اس سے بڑا پیار ہے، اس سے حسن ابن علی حسن رضی اللہ کے ساتھ مجھے بڑا پیار ہے۔ پھر ایک سوال کیا وَأَحِبَّهُ، اے میرے رب میں پیغمبر اس سے محبت کر رہا ہوں، تو بھی اس کے ساتھ محبت فرما۔ اے اللہ میں تیری محبت کا سوال کرتا ہوں، تو میرے ساتھ تو پیار کرتا ہی کرتا ہے، میری محبت تو تیرے پاس ہے ہی ہے، فَأَحِبَّهُ، اے اللہ اس کے ساتھ بھی محبت کا معاملہ شروع کر دے۔ وَأَحِبَّ مَن يُحِبُّهُ، اور اگلی دعا یہ کی اے اللہ روئے زمین پر کائنات کا کوئی انسان دنیا کے کسی خطے میں رہنے والا جو حسن رضی اللہ عنہ سے محبت کرے، خدایا قیامت تک میری دعا ہے جو اس سے محبت کرے تو اس کے ساتھ محبت فرما۔ یہ دعا تمہارے لیے بھی ہے، یہ دعا میرے لیے بھی ہے۔ اگر آج ہم چاہتے ہیں پیغمبر علیہ السلام کی دعا کے حقدار بنے، اگر آج ہم چاہتے ہیں آسمان والا رب ہمارے ساتھ محبت کرے، اگر ہم آج چاہتے ہیں پیغمبر کی محبت اور ان کے نقشے قدم پر چلے، تو ہمارے دلوں میں سیدنا حسن ابن علی رضی اللہ کی محبت کا پایا جانا بھی ضروری ہے۔ پیغمبر کی زبان سے یہ دعا نکلی اے اللہ میں اپنے اس نواسے سے محبت کرتا ہوں اور تو بھی ان سے محبت فرما، اور جو ان سے محبت کرے تو ان سے بھی محبت فرما۔ آج ہم یہ دعا کے مستحق بن سکتے ہیں، ہمارے دلوں میں اس ہستی کا پیار اور محبت ہونا ضروری ہے۔ پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حسن ابن علی رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، لقی الحسن کچھ وقت کے بعد، فقال رأيت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم، رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقبلك، کہا اے حسن میں نے پیغمبر علیہ السلام کو دیکھا تھا، ایک مرتبہ تجھے اپنی گود میں بٹھا کر نا چھوٹے بچوں سے جیسے پیار کرتے ہیں، اصل میں حضور کے خود بیٹے تو اس دنیا میں رہے نہیں، تو یہ نواسے پوتے پوتیاں دوتے دوتیاں یہ اولاد سے بھی زیادہ پیارے رکھتے ہیں، یہ ان کو پتا ہے جن کو اللہ نے دیے ہوئے، اللہ سب کو عطا فرمائے، لیکن جب اپنے نہ ہو اور یہ ہو جائے تو پھر اور زیادہ پیار بڑھ جاتا ہے۔ تو حضور علیہ السلام کو میں نے دیکھا ہے، حضور نے تمہیں اپنی گود میں بٹھایا تھا اور تیرے پیٹ پر بھی حضور بوسے لے رہے تھے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں اے حسن ایک مرتبہ اپنے کپڑے پیٹ سے ہٹا دے، میں چاہتا ہوں کہ اسی جگہ سے میں بوسہ لے لوں جس جگہ سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ لیا۔ یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بھی حضرت حسن کے ساتھ انتہا درجے کی محبت، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بھی انتہا درجے کی محبت، اور صحابہ یہ سمجھتے تھے اللہ کی محبت کا بہترین ذریعہ یہ ہے حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے ساتھ محبت رکھی جائے، ان کے ساتھ عقیدت کا احترام کا رشتہ رکھا جائے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ کی بھی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں میں ایک مرتبہ آیا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ حضور علیہ السلام حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے بوسے لے لے۔ میں نے کہا پیغمبر علیہ السلام آپ بچوں کے بوسے لیتے؟ اقرا رضی اللہ نے ایسے کہا، تو ساتھ ہی میں نے کہہ دیا میرے 10 بیٹے ہیں، میں نے تو آج تک کبھی کسی کا بوسہ نہیں لیا۔ آپ نے فرمایا من لا یرحم لا یرحم، جو چھوٹوں پہ رحم نہیں کرتا آسمان والا بھی پھر اس پہ رحم نہیں کرتا، تو رحم کیا کر بچوں پر، اللہ تیرے اوپر رحم کرے گا، میں اس پر رحمت کرتا ہوں، آسمان والا رب میرے اوپر رحمت فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے پناہ محبت رکھتے۔ سنن نسائی کی حدیث ہے اور یہ بڑا عظیم واقعہ ہے سنن نسائی کا، حضور علیہ السلام پوری دنیا میں سب سے زیادہ خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے والے تھے، ان سے اعلیٰ نماز کسی کی نہیں، ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ ایک مرتبہ نماز پڑھا رہے ہیں تو آپ کی عام روٹین سے روٹین بدل گئی۔ حضور علیہ السلام نے تو صحابہ سے کہا ہوا تھا اکیلے نماز پڑھو جتنی مرضی لمبی پڑھو، لیکن جب تم نے جماعت کروانی ہے تو پیچھے کمزور بھی ہیں، بیمار بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، کسی کو کام کاج بھی ہے، تو سب کا خیال رکھتے ہوئے بڑی مختصر نماز پڑھانی۔ آپ نے یہ صحابہ کو حکم دیا، آپ کی روٹین بھی یہی تھی۔
لیکن آج روٹین بدل گئی. آپ نماز پڑھا رہے ہیں تو آپ نے سجدہ کیا تو لمبا سجدہ کیا, اور لمبا اور لمبا اور بہت لمبا. ایک صحابی ہے, ہر آدمی کی کیفیت اپنے جذبات کی الگ الگ ہوتی ہے. ایک صحابی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جب اتنا لمبا سجدہ ہوا تو میرے دل میں خیالات اور وسوسے آنے لگے. خیالات کیا ہے, یار پیغمبر علیہ السلام نے کبھی اتنا لمبا سجدہ جماعت میں نہیں کروایا, کہیں ایسا نہ ہو سکتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ پیغمبر علیہ السلام کی روح قبض ہو گئی ہو, آپ اللہ کو جان بھی رہے ہو, اتنا لمبا سجدہ. پھر یہ خیال آیا کہیں ایسا نہ ہو کسی دشمن نے آپ پہ حملہ کر دیا ہو, پھر یہ خیال آیا کہیں ایسا نہ ہو کسی چیز نے آپ کو ڈس لیا ہو. اس طرح کے خیالات کئی قسم کے میرے دل میں آئے تو مجھ سے برداشت نہ ہو پایا, تو میں نے سر سجدے سے اٹھا کر حضور کی طرف تھوڑا سا دیکھ لیا. انسانی کیفیت ہے, نہیں برداشت کر پائے تو میں نے حضور علیہ السلام کی طرف تھوڑا سا سر سجدے سے اٹھا کر دیکھ لیا کہ خیریت تو ہے. تو میں نے دیکھا تو پھر سر سجدے میں رکھ لیا, میں نے کہا خیر ہی ہے. پھر حضور علیہ السلام اپنی مرضی سے سر سجدے سے اٹھایا, نماز پڑھائی, سلام پھیرا تو آپ دناؤں کے دنا, عقل مندوں کے عقل مند, فہم و فراست کے بے تاج بادشاہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے چہروں کو دیکھ کر پہچان گئے کہ سوال تو ہوگا. صحابہ تو پوچھیں گے حضور خیریت تو تھی, کیفیت ایسی بن گئی. تو آپ نے خود ہی بتا دیا کہ میں سر سجدے میں رکھا ہوا تھا تو میرا یہ بیٹا میری قبر پہ چڑھ کے کھیل رہا تھا, تو میں نے سوچا کہ اگر میں اٹھا تو کہیں گر نہ جائے. میں نے کہا یہ اپنی مرضی سے جب اس سواری سے اترے گا تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر سجدے سے اٹھائے رضی اللہ تعالیٰ. یعنی حضور علیہ السلام کو ان کے ساتھ بے پناہ محبت تھی, انتہا درجے کی محبت. اور ایک حدیث میں نماز بہت عظیم چیز ہے لیکن حضور علیہ السلام کو ان سے محبت ہی بہت. اب خطبہ دے رہے ہیں حضور, صحیح بخاری میں بھی, ابو داؤد میں بھی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ دے رہے ہیں اور ابو داؤد کی حدیث آپ کو سنا. آپ کے سامنے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما آ رہے ہیں, جیسے آپ کے چہرے میری طرف ہیں, حضور کے چہرہ صحابہ کی طرف اور صحابہ کی آپ کی طرف. آپ کو پیچھے نظر آ رہا تھا, صحابہ کو نظر نہیں آ رہا تھا. تو آپ نے پیچھے دیکھا کہ حسن اور حسین رضی اللہ عنہما آ رہے ہیں اور ان کے اوپر ایک لمبی لمبی قمیضیں ہیں اور وہ اس قمیض کی وجہ سے گر رہے ہیں, جیسے عربیوں کے چوگے سے ہوتے ہیں, وہ پہنے ہوئے تو گر رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں, گر رہے ہیں, اٹھ رہے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ان پھولوں کا گرنا برداشت نہ ہوا اور آپ نے اس طرح خطبہ دیتے ہوئے خطبہ چھوڑا, منبر چھوڑا, صحابہ کے درمیان سے نکلے تو آپ ان کو اٹھا کر اپنے پاس لے. اب غور کریں, خطبہ چھوڑ کر جانا کوئی معمولی بات نہیں. آپ چاہتے تو یہ بھی کہہ سکتے تھے جاؤ یار ان کو اٹھا رہا ہوں, آپ چاہتے تو باہر والے سے بھی کہہ دیتے تھے ان کو ذرا میرے پاس لے آؤ. لیکن پیغمبر علیہ السلام کو ان کے ساتھ اتنا پیار تھا, اتنا پیار تھا کہ آپ نے کسی اور کو کہنا گوارا نہ کیا اور آپ جلدی سے اس طرف کو دیکھیں جس طرح ماں اور باپ اپنے بیٹے کو اگر گرتا ہوا دیکھے تو کسی کو نہیں کہیں گے کہ اس کو اٹھا, بلکہ دوڑ پڑیں گے. پیغمبر علیہ السلام نے خطبہ چھوڑا, صحابہ دیکھتے رہ گئے. پیغمبر علیہ السلام کو ہوا کیا ہے, کیوں آپ نے اپنے کلمات کو روکا اور خطبے کو ختم کیا, منبر سے اترے چلے گئے, آپ اٹھا کر لے آئے. پھر آپ نے کہا کہ قال اللہ تعالی حقا, رب تعالی سچ کہتے ہیں, انما اموالکم واولادکم فتنہ, تمہارا مال اور تمہاری اولاد ایک وقت آتا ہے کہ آزمائش بن جاتی ہے. میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ان کا گرنا برداشت نہ ہوا تھا, میرے لیے بھی یہ آزمائش بنے اور میں یہاں سے اتر کر ان کو لے کر یہاں تک آ گیا. پھر آپ علیہ السلام نے نا حضرت حسن رضی اللہ کو اٹھایا اور منبر پہ بٹھا دیا. حسین رضی اللہ نیچے ہیں لیکن آپ نے حسن رضی اللہ کو اٹھایا, منبر پہ بٹھا دیا, دونوں کو پاس لیا, ایک کو منبر پہ بٹھا دیا اور ایک کو نیچے بٹھا دیا. اب منبر پہ بٹھایا تو کسی مقصد کی وجہ سے بٹھایا. آپ نے فرمایا لوگوں ان ابنی ھذا سے, اس وقت ہی آپ کے خطبے کا رخ مڑ گیا. پہلے تو آپ کوئی اور خطبہ دے رہے ہوں گے, کوئی اور بات نصیحت کر رہے ہوں گے, ان بچوں کے بارے میں تو کوئی بات نہیں ہو رہی ہوگی, آپ اپنی روٹین سے خطبہ دے رہے ہوں گے. لیکن ابھی جب آپ ان کو لے کر آئے تو خطبے کا رخ مڑ گیا. آپ نے فرمایا ان ابنی ھذا سید, میرا یہ بیٹا بڑا ہو کر سردار بنے گا. لعل اللہ ان یصلح بہ بین فئتین عظیمتین من المسلمین, مجھے بڑی امید اور یقین ہے اللہ تعالیٰ میرے اس بیٹے کے ذریعے بین فئتین عظیمتین, دو عظیم جماعتوں کے درمیان, من المسلمین جو مسلمانوں کے دو عظیم گروہ ہوں گے, آپس میں وہ اختلاف کی وجہ سے لڑ رہے ہوں گے, قتل و غارت ہو رہی ہوگی, عورتیں بیوہ بچے یتیم ہو رہے ہوں گے, والدین کی کمریں جھک رہی ہوں گی, امت کا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہوگا. لیکن میرا یہ بیٹا
उम्मत के वसी तर मफाद की खातर ऐसी सुलह करवाएगा तो इसकी वजह से अल्लाह मुसलमानों को दोबारा मुत्तहिद कर देंगे। ये सही बुखारी, सही मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, तकरीबन हदीस की हर किताब के अंदर मौजूद है। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हसन रज़ी अल्लाह का ये मुकाम बयान फरमाया और पैगंबर अलैहिस्सलाम की बात सच्ची साबित हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदीस इरशाद फरमा दी। उसके बाद पैगंबर अलैहिस्सलाम की जिंदगी के अय्याम गुजरते गए। अबू बकर रज़ी अल्लाह की जिंदगी की खिलाफत गुजरेगी, उमर रज़ी अल्लाह की खिलाफत गुजर गई, उस्मान रज़ी अल्लाह की खिलाफत गुजरी। उनकी शहादत पे उम्मत के अंदर फितना खड़ा हुआ, उम्मत के अंदर लड़ाई झगड़े के मामला शुरू हुए। अली रज़ी अल्लाह तआला की खिलाफत के अंदर भी इख्तिलाफात मुसलमानों के दरमियान हुए, दो गिरोह आपस में टकराए। फिर जब अली रज़ी अल्लाह अन्हु भी शहीद कर दिए गए, उसके बाद पैगंबर अलैहिस्सलाम की ये बात तकरीबन 30 साल 35 साल के बाद आपकी ये बात सच्ची साबित हुई। आपने फरमाया था मेरा ये बेटा सरदार है। वो सरदार बड़े 6 महीने तक मुसलमानों के खलीफा रहे और फिर इन्होंने हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह के साथ इत्तिफाक और इत्तेहाद करके सुलह करके उनको खिलाफत अता करके पैगंबर अलैहिस्सलाम की बात को सच्चा साबित किया। मेरे आका ने उनके बचपन में सहाबा के सामने कहा था मेरा ये बेटा बड़ा होकर सरदार बनेगा, सरदार बना, मुसलमानों की दो गिरोह के दरमियान सुलह करवाएगा। तो पहले कितने गारत हो रही होगी, सुलह करवाई। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम की बात भी सच्ची साबित हुई और हसन रज़ी की वजह से मुसलमानों के दो गिरोह में इत्तिफाक भी पैदा हो गया। इख्तिलाफ हुआ था हज़रत उस्मान रज़ी की शहादत के वक्त, मुसलमानों के दो गिरोह हो गए, दोनों मुसलमान थे, दोनों अजीम थे, दोनों को अल्लाह ताला ने माफ किया। एक गिरोह कहता था फौरन बदला लिया जाए शहादत उस्मान का, एक गिरोह कहता था हालात कायम हो लेने दे, बेहतर हो लेने दे, बाद में ले लेंगे। इनकी बात अपने एतबार से दुरुस्त है कि हालात पहले बेहतर करें बाद में बदला लेंगे, इनकी बात अपने लिहाज से दुरुस्त है, कत्ल का बदला कत्ल और खलीफा के कत्ल का बदला बदला। दोनों की बातें अपनी जगह पे दुरुस्त। इख्तिलाफ हुआ, लेकिन इस इख्तिलाफ को हल करने वाली एक अजीम शख्सियत थी जिसका इस उम्मत पे बहुत बड़ा एहसान था। लाखों जानों को कत्ल होने से बचाया, लाखों औरतों को बेवा होने से बचाया, लाखों बच्चों को यतीम होने से बचाया। इस हस्ती ने, उस हस्ती का नाम हसन इब्न अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और यहां आपको एक बात नुक्ते की बता दूं, अगर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गलत होते, नऊज़ बिल्लाह, पैगंबर अलैहिस्सलाम गलत आदमी से सुलह की तारीफ ना करते, और अगर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु गलत होते तो हजरत हसन रज़ी अल्लाह जैसी अजीम शख्सियत किसी गलत बंदे को खिलाफत ना देती। आप वो कीजिएगा, अगर आप पक्के मोमिन हैं, जितने मर्जी हम हो जाएं, हम हजरत हसन जैसे हो सकते नहीं हो सकते, सोचना भी गलत है, लेकिन अगर आप पक्के मोमिन हो तो क्या आप पक्के मोमिन होकर किसी मुनाफिक के हाथ में बैठ जाएंगे? नहीं बैठेंगे। आप पक्के मोमिन हो किसी चोर डाकू जानी शराबी के हक में बैठ जाएंगे? नहीं बैठेंगे। हजरत हसन इब्न अली रज़ी अल्लाह अन्हु अगर किसी के हक में बैठे हैं तो इसकी वजह यह है, वो समझते हैं कमियां कुताहियां हर इंसान में है, लेकिन ये बंदा मुसलमान है, बंदा मोमिन है, इसके बारे में मुनाफिकत या कत्ल गारत के इल्जामात दुरुस्त नहीं है। और एक आज हजरत हसन रज़ी का नाम क्यों नहीं लिया जाता, उसकी वजह ये है, एक ग्रुप ये था जो मुसलमानों को लड़ाना चाहता था। जब हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजरत मुआविया रज़ी के साथ तहकीम की, फैसला किया, सुलह की, तो वो उस वक्त अलग हो गया। और फिर जब हजरत हसन रज़ी ने सुलह की तो उस वक्त भी अलग हो गए। वो लोग जो मुसलमानों के दरमियान सुलह नहीं चाहते, वो आज भी हजरत हसन रज़ी को नऊज़ बिल्लाह सही नहीं कहते। और हम कहते हैं ये दोनों शहजादे थे और जन्नत के शहजादे थे। हजरत हसन इब्न अली रज़ी अल्लाह अन्हु बड़े जन्नत के शहजादे हैं, हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह छोटे जन्नत के शहजादे हैं। दोनों मेरे पैगंबर के महबूब हस्तियां हैं। मेरे आका ने इनको बोसे दिए हुए, मेरे आका ने इनको अपने कंधों पे बिठाया हुआ, मेरे आका ने इनके साथ मोहब्बत की और अल्लाह से मोहब्बत की दुआएं की। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने इनसे मोहब्बत की वजह से अल्लाह से मोहब्बत मांगी है और मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने ये गवाही दे दी थी मेरा ये बेटा सरदार मुसलमानों की दो जमातों के दरमियान सुलह करवाएगा। जो आदमी आज उस सुलह पे राजी नहीं, गोया कि वो हजरत हसन से मुखलिस नहीं, आज जो आदमी उस सुलह पे राजी नहीं, गोया कि वो पैगंबर के ऊपर राजी नहीं, जो आदमी अपने आप को हजरत हसन के साथ मोहब्बत करने वाला कहलाता है, उसको सैयदना हसन रज़ी अल्लाह के फैसले को मानना पड़ेगा। जो आज अपने आप को पैगंबर अलैहिस्सलाम से मोहब्बत वाला कहलाता है, उसको पैगंबर अलैहिस्सलाम के इस फैसले को भी मानना पड़ेगा। जो नहीं मानेगा समझ ले वो इन अहले बैत के साथ सच्ची मोहब्बत नहीं करता। 6 महीने इनकी खिलाफत रही। जब इनकी सुलह हुई उससे पहले हजरत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु कूफे में रहते,
सुलह हुई, मुआविया रजी अल्लाह को खलीफा बना दिया गया, और उस वक्त फिर आप यहाँ से वापस मदीना में आ गए, क्योंकि आपकी पहली रहायश भी मदीना में थी। अली रजी अल्लाह तआला के दौरे खिलाफत में कूफा में गए थे, फिर जब सुलह हो गई तो दोबारा मदीना तैयबा में वापस आ गए। चंद ही महीनों के बाद उनकी वफात हुई। वफात के हवाले से एक मन गढ़त या ज़ईफ या मौजू किस्म की रिवायात में ये कहते हैं कि नौज़ुबिल्लाह हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ने या उनके बेटे ने इनको जहर देकर शहीद कर दिया। ये एक झूठी अफवाह है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, ये जरूर हुआ कि हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु को यूं महसूस हुआ कि मुझे जहर दिया गया है। हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आकर पूछा, ऐ मेरे भाई, आप किसका नाम लेना चाहेंगे? तो हज़रत हसन रजी ने पूछा कि तुमने क्या करना है? कहा, मैं उसको कत्ल करूंगा। कहा, मेरे भाई, जो मेरे जहन में ख्याल आ रहा है, हो सकता है सच हो सकता है गलत हो। अगर वो गलत मेरे दिल में ख्याल आया और तुमने उसको कत्ल कर दिया तो रोजे क़यामत हमारा क्या बनेगा? हमने गलत आदमी को कत्ल किया। मैं तुझे ऐसी बात नहीं बताऊं। अगर वो सच भी हुआ तो अल्लाह से बढ़कर बदला लेने वाला कोई नहीं, मेरा अल्लाह ही फैसला करेगा। तो हम कहते हैं, ऐ अल्लाह, उस अजीम शहीद पर अपनी करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमा, और अगर किसी ने उनको कत्ल किया, शहीद किया, जहर दिया, ऐ अल्लाह उस पे करोड़ों लानतें नाज़िल फरमा और उसकी कब्र को आग से भर दे। हमारे दिलों में हजरत हसन रज़ी की मोहब्बत को कूट कूट के भर दे, हमारे दिलों में उनकी अकीदत और एहतराम को भर दे, हमें उनके साथ प्यार करने वाला बना और हमें उनके नक्शे कदम पे चलने वाला बना और हमें उनके फैसलों पे दिली खुशी के साथ अमल करने वाला बना। ऐ अल्लाह, उनकी मोहब्बत की वजह से हमें अपनी मोहब्बत अता फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे दिलों में, हमारी औलादों के दिलों में अहले बैत की मोहब्बत को पैदा फरमा। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।